जरूरत है तो सुभान अल्लाह कहें, जब नहीं लगे तो नहीं कहना, जरूरी नहीं है। बिल्कुल अभी आराम से सुने आप, अगर ऐसा लगेगा कि आप बिल्कुल सुनने के मूड में, तो इंशाल्लाह सरकार का करम होगा और हम भी बहुत जबरदस्त सुनाएंगे। दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ले सल्लल्लाहु अलैहि رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ اعلی حضرت کے پہلے کچھ شعر اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ بے شک انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ کہ میں ضرور جاؤں گا پہلے مدینہ چلتے ہیں آمین کہیے گا آپ ضرور محبتوں کے ساتھ کہ میں ضرور جاؤں گا میں ضرور جاؤں گا مصطفیٰ کے روزے پر میں ضرور جاؤں گا میں ضرور جاؤں گا مصطفیٰ کے روزے پر اور نور میں نہاؤں گا مصطفیٰ کے روزے پر میں ضرور جاؤں حضرت اب بالکل لبوں کو کھولیے، سرکار کا فیضان کرم ہو رہا ہے، میری بھی حوصلہ افزائی ہو جائے گی، پہلی بار آیا ہوں آپ کے دیار میں، محبت کے ساتھ ایک شعر پڑھتا ہوں، کہہ دے سبحان اللہ حاضر کرتا ہوں کہ اپنا دکھ سناؤں گا مصطفیٰ کے روزے پر اپنا دکھ سناؤں گا مصطفیٰ کے روزے پر مصطفیٰ کے روزے پر مصطفیٰ کے روزے پر اپنا دکھ سناؤں گا مصطفیٰ کے روزے پر اور بگڑیاں بناؤں گا مصطفیٰ کے روزے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سجادہ وقار ملت سجادہ وقار ملت نماز رکھتا بھاگو جوالی نماز رکھتا بھاگو جوالی نعرہ تکبیر
ایک بار کہہ دیجیے سبحان اللہ. میں ضرور جاؤں گا مصطفیٰ کے روزے پر, نور میں نہاؤں گا مصطفیٰ کے روزے پر. بہت اکرش لے لے, میں توجہ چاہتا ہوں آپ لوگوں کی, محبت کے ساتھ اس شعر کو سنیں. پچ پچ میں ایک بار کہہ دے سبحان اللہ. آمین ضرور کہیے گا. یا الہی فائت کی کرتے پوری یہ حسرت. آمین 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 آمین. یا الہی فائت کی, یا الہی ان سب کی کرتے پوری یہ حسرت. یا الہی فائت کی, یا الہی فائت کی کرتے پوری یہ حسرت. یا الہی فائت کی کرتے پوری یہ حسرت, کرتے پوری یہ حسرت, کرتے پوری یہ حسرت. یا الہی فائت کی کرتے پوری یہ حسرت. کیا کہ ماں کے ساتھ جاؤں گا مصطفیٰ کے روضے پر. میں ضرور جاؤں گا, میں ضرور جاؤں مصطفیٰ کے روضے پر, نور میں نہاؤں گا مصطفیٰ کے روضے پر. میں ضرور جاؤں گا. ایک بار اور محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں. آمین. اللہ رب محمد صلی اللہ